بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق سونے کا طریقہ اور دعا. ابو داؤد اور ترمذی میں یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان ہوئی ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سونے کے لیے استراحت فرمانا چاہتے تو سیدھی کروٹ لیٹتے اور سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی اپنے رخسار کے نیچے رکھ لیتے اور یہ دعا پڑھتے. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. یا اللہ مجھے اس دن کے عذاب سے محفوظ رکھ جس دن تو اپنے بندوں کو دوبارہ زندہ کرے گا.